कितने आदमी थे? सिर्फ दो मानो या सरदार? वो दो थे और तुम तीन। سردار خوش تھی دو سباسی نہیں دو تال ہو جائے جمر کے دو سزا ملے دی برابر ملے دی ارے بس اندرا جی سردار گھنو نام رکھیو ہے سرکار ساتھ سردار تم جو متا جا مجھے متا حرام دادا مجھے متا سردار پرائمری ماتر جی پگار جترو بدھو پرائمری ماسٹر جی پگار جترو رکھیو ہے سرکار نام مجھے متا ہن جو چور رکھیو ہے تے پنجن پنجن چچن دے مفاصلے تے جڑے کو مرس رات جو پنجی زال دے ویندو ہے اے تن کندو ہے تو چلے اوتے اوتے نتا ما گوگے دی ہلی ویندس اہی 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 آرام زدہ مجھے نالو مٹی میں ملایا ہن پورا نالو مٹی میں مٹی میں آتھو تیم ملائی ہے مٹی تیم ملائی ہے انہیں مٹی سردار ہم مات واری ملائی مٹی رہ کی تھی ہوئی دور پہ یہ تو نبوت میں تاہو دا پورا نالو مٹی میں ملائی چلو آئی مٹی میں مٹی میں ارانزا دو آنے مزور گئیو گولی ونی نمی سردار کرنے گنی منا ہے تاؤں اور اکیڑو وٹھی جند آئے ہو گولی جو پوچھو دا حرام کھوڑ جے کمو کا پیسہ وٹھا جائے ہو انہیں جو کھر جو کھر چلائیں جائے ہو شا بڑی نان صافی ہے تپو ٹھیک آئے فیصل ایسا دا ہانے مزور تیز زندگیو آئیں اٹھے مولا ہاں فیصلہ مجھے مچو آئے مانے کے گمائے دس کہا خبر تے زندگی کے لکھانے میں آئے موت کے لکھانے میں پر مجھے خبر آئے برابر خبر آئے بچیو بچیو حرام سے تو بچیو مجھے خبر ہے سرکار بابا تاں جو رسوں چڑھے لائے گا اے بھی بچی ہو اے بھی بچی ہو حرام زادو تو جو چاہتی تو گینڈا سردار ماتا مجھے پیو جے رو آئے سردار پیو جے نالو نکھا حرام زادا بچی ہو بچی ہو اے بھی بچی ہو اے بھی بچی ہو بچی ہو بچی ہو بچی ہو گرو گرو سب گرو ارے سادہ دل دل چل جا گرو شولے فلم میں گبر سنگھ جنی کھلن دو تو سبھی ساتھی کھلن دان چون تا کھلو گڑھو کھلو سردار شولے فلم میں گبر صرف ٹری ہوائی فیر کر دو آئے اے تمہا چھے ہی ہوائی فیر کرے چلے آئے یہ نہ چھتی شکے گبر جو پرستان میں آیا مکہ خبر بدل کیا تا کے گڑھو تمہا کی خبر آ سردار جے کہ نئیہ گالا ہے تو سیدھی گھرائیو اے ہلائے دسو شولے فلم تب ٹھیک ہے کھل جو سیدھی ارے وہ ساندھا بچائے بکسیو ہریاں گوٹھ با بجی حاضر سردار